منافقوں کی سمجھ میں نہ آ سکا، جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں حسن۔ جناب انصر ابقاتی صاحب کے بہترین کلام کے بعد مؤدبانہ التماس کر رہا ہوں جناب مختار لکھنوی صاحب کی خدمت میں تشریف لائیں اور اپنے کلام سنائیں۔ چار مصرے ملاحظہ فرمائیں کہ تیری خدائی میں کچھ ایسی ہستیاں دیکھیں، تیری خدائی میں کچھ ایسی ہستیاں دیکھیں کہ جن میں تیری خدائی کی جھلکیاں دیکھیں، تیری خدائی میں کچھ ایسی ہستیاں دیکھیں کہ جن میں تیری خدائی کی جھلکیاں دیکھیں، اور حسن کی سلو تھی یا تھا جہاد و نفس و قلم، حسن کی سلو تھی یا تھا جہاد و نفس و قلم، ہر ایک شرط میں بیعت کی دھجیاں دیکھیں، حسن کی سلو تھی یا تھا جہاد و نفس و قلم، ہر ایک شرط میں جہد ہر ایک شرط میں بیعت کی دھجیاں دیکھیں، ہر ایک شرط میں بیعت کی دھجیاں دیکھیں۔ صلوات بھیجیں محمد آل محمد۔ انصر بھائی ملاحظہ فرمائیے گا، آپ اسی میں کچھ چند شعر ہیں بھائی، ایک دو مطلب تین شعر حاضر خدمت کہ دنیا حق میں حق کے طرف دار ہیں حسن، دنیا حق میں حق کے طرف دار ہیں حسن، اور باطل کے لیے آہنی دیوار ہیں حسن، باطل کے لیے آہنی دیوار ہیں حسن، اور دنیا امن و صلح کے سردار ہیں حسن، دنیا امن و صلح کے سردار ہیں حسن، یا یوں کہوں کہ احمد مختار ہیں حسن، دنیا امن و صلح کے سردار ہیں حسن، یا یوں کہوں کہ احمد مختار ہیں حسن، یا یوں کہوں کہ احمد مختار ہیں حسن۔ او کعبے سے کہہ رہی ہے یہ صلح حدیبیہ، کعبے سے کہہ رہی ہے یہ صلح حدیبیہ، ارے مرسل کے جانشین ہیں بیدار ہیں حسن، مرسل کے جانشین ہیں بیدار ہیں حسن۔ اور گر دیکھنا ہو ان کی شجاعت وہ دیکھ لے، گر دیکھنا ہو ان کی شجاعت وہ دیکھ لے، جنگ جمل میں حیدر کرار ہیں حسن، گر دیکھنا ہو ان کی شجاعت وہ دیکھ لے، گر دیکھنا ہو ان کی شجاعت وہ دیکھ لے، گر دیکھنا ہو ان کی شجاعت وہ دیکھ لے، جنگ جمل میں حیدر کرار ہیں حسن، جنگ جمل میں حیدر کرار ہیں حسن۔ اور یہ آخری شعر بس کہ دونوں کھڑے ہیں طالب بیعت کو گھیر کر، دونوں کھڑے ہیں طالب بیعت کو گھیر کر، ارے اس پار ہیں حسین تو اس پار ہیں حسن، دونوں کھڑے ہیں طالب، دونوں کھڑے ہیں طالب بیعت کو گھیر کر، دونوں کھڑے ہیں طالب بیعت کو گھیر کر، دونوں کھڑے ہیں طالب بیعت کو گھیر کر، اس پار ہیں حسین تو اس پار ہیں حسن، اس پار ہیں حسین تو اس پار ہیں حسن۔